मेरा नाम जोया है। आज मैं आपको निहायत खौफनाक, पुरस्रार और सच्ची कहानी सुनाने जा रही हूँ। ये कहानी कोई मन घड़त कहानी नहीं है, बल्कि ये कहानी मेरे अपने घर की है। हम 3 बहनें और हमारे 2 भाई हैं। सबसे बड़ी मेरी बहन शुमाइला, दूसरे नंबर पर मैं और तीसरे नंबर पर समाइका है। और हम तीनों से छोटे हमारे 2 भाई हैं, अली और अहमद। हम एक शिया फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं। हमारे 2 ताया थे। दोनों ताया के बच्चे काफ़ी बड़े थे। मेरे अब्बू क्योंकि सबसे छोटे थे, इसीलिए उनके बच्चे भी उम्रों में दूसरे बच्चों की निस्बत छोटे थे। मेरे एक ताया अब्बू की 5 बेटियां थीं और वो 5 की 5 शादी की उम्र से ज्यादा हो चुकी थीं। उनकी सबसे छोटी बेटी की उम्र 30 साल हो चुकी थी और उसकी अभी तक शादी नहीं हुई थी। बाकी 4 की तो शादी मुमकिन ही नहीं थी। और दूसरे ताया अब्बू के घर भी कुछ ऐसा ही था। उनकी भी 2 बेटियां थीं और एक बेटा। उनकी भी उम्रें काफी हो चुकी थी और अभी तक कहीं भी अच्छा रिश्ता नहीं हुआ था, या खैर खुद से मेरे ताया अब्बू लोगों ने कोशिश नहीं की थी। मेरे अब्बू इस बारे में बहुत ज्यादा परेशान रहते थे। उन्हें हमारी शादी की बहुत ज्यादा फिक्र थी। मेरी बड़ी बहन ने BS किया था, जबकि मैं भी BS कर रही थी। मुझसे छोटी बहन 2nd ईयर की स्टूडेंट थी। हमारे अब्बा ने हमारी तालीम में कोई कमी ना आने दी। उसकी निस्बत ताया अब्बू की बेटियां अनपढ़ ही थी। शायद इसी वजह से उनका कहीं रिश्ता ना तय हो पाया। जब कभी भी अब्बू ने उनसे बात की कि बेटियों की शादी में जल्दी करनी चाहिए, तभी बड़े ताया अब्बू गुस्से हो जाते और वो अब्बू से कहते कि तुम कौन होते हो हमारे मामलात में दखल देने वाले। हमारी बेटी है, हमारा जब दिल चाहेगा हम शादी कर देंगे, तुम अपनी बेटियों की फिक्र करो। हालांकि मेरे अब्बू तो हमदर्दी में ही सब कुछ कहते थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता अब्बू को एहसास हो गया कि वाकई उनको सिर्फ अपनी बेटियों की फिक्र करनी चाहिए, क्योंकि मेरे दोनों ताया अब्बू को मेरे अब्बू की बात बुरी लगती थी। इसीलिए अब्बू ने अब उनकी फिक्र करना छोड़ दी थी और अब वो ज्यादातर हमारे बारे में ही परेशान रहते थे। हम लोग दरबार वगैरह को काफी ज्यादा मानते थे, इसीलिए मजार पर आना जाना लगा रहता था। जब भी कोई मसला चल रहा होता या कोई भी मुश्किल पेश आती, तो हम किसी के मजार पर जाकर कोई मन्नत मांग लेते, तो अल्लाह हमारी भी सुन लेता था। मेरी बड़ी बहन की उम्र भी तकरीबन 24 साल हो गई थी। अब्बू की ख्वाहिश थी कि वो हम दोनों की एक साथ ही शादी कर दें। फिर छोटी रह जाएगी, उसकी बाद में देखी जाएगी। अब वो हमारे रिश्ते के बारे में कई लोगों से बातें करना शुरू हो गए थे। बहुत से लोगों को, बहुत से रिश्ता करवाने वालों को अब्बू ने हमारे रिश्ते के लिए भी कह दिया था। लेकिन अगर कहीं जात मिलती थी तो लड़का अच्छा ना होता। अगर लड़का अच्छा मिलता तो कभी उन लोगों को एतराज होता कि हम लोग शिया हैं और कभी हमें एतराज होता कि वो सुन्नी है। इसी वजह से कोई भी अच्छा रिश्ता ना मिल पा रहा था। 1-2 घर से मेरी बहन को देखने वाले भी आए, लेकिन फिर न जाने क्या हो जाता। वो खामोशी से वापस चले जाते और कोई भी जवाब ना देते। अब्बा को बहुत ज्यादा परेशानी होने लगी थी। अम्मा अक्सर उनको दिलासा देती कि सब कुछ बेहतर हो जाएगा, देख लेना, रिश्ते तो आसमानों पर बनते हैं। जब कभी मौला ने हमारी सुनी तो बहुत अच्छी जगह हमारी बेटियों का रिश्ता हो जाएगा। मेरी तो चूंकि अभी तक स्टडी मुकम्मल नहीं हुई थी, इस वजह से मैं अपनी अम्मी को मना ही कर देती कि अभी मेरे रिश्ते का तो सोचें भी ना, हाँ आप ही का रिश्ता तय कर दे। मुझे खुद इतना शौक था कि मेरी आप ही की शादी हो। जैसे अक्सर लड़कियां मुझे बताती थीं, अपनी बहनों की शादी की पिक्स वगैरह दिखाती थीं, तो मेरे दिल में भी ये ख्वाहिश होती कि मेरी बहन की भी जल्दी से शादी हो जाए। लेकिन ऐसे ही दिन गुजरते रहे। अब तो मेरी बहन भी इस चीज की परेशानी लेने लगी थी। वो मुझसे बार बार कहती कि अगर कोई अच्छा रिश्ता ना मिला तो क्या हम भी अपने तायाओं की बेटियों की तरह सारी उम्र अपने बाप की दहलीज पर ही बैठी रहेंगी। जिस तरह हमारे ताया अब्बू को लोग बातें करते हैं, वैसे ही हमारे बाप को बातें सुनना पड़ेंगी। लेकिन मैं उसे हमेशा कह देती कि ताया अब्बू लोगों ने तो कोशिश ही नहीं की अपनी बेटियों के रिश्ते ढूंढने की, लेकिन हमारे अब्बू तो बहुत कोशिश कर रहे हैं। तुम देख लेना, किसी न किसी अच्छी जगह तुम्हारा रिश्ता तय हो जाएगा। लेकिन ऐसे ही दिन गुजरते जा रहे थे, कोई भी अच्छा रिश्ता नहीं आ रहा था। देखते ही देखते मेरी बहन की उम्र 27 साल हो गई। मेरा BS भी कंप्लीट हो गया। मैंने आगे MPhil में दाखिला ले लिया। मैं और समाइका तो खैर स्टडी कर रही थी, जबकि शुमाइला घर पर सारा दिन फारिग ही होती थी। वो अम्मी के साथ घर के काम काज करवा देती। बाकी हर चीज का हुनर उसके हाथ में था। कपड़े वगैरह भी सिलाई कर लेती थी। घर के हर काम के बारे में बहुत अच्छी तरह से जानती थी। लेकिन फिर भी पता नहीं क्यों जब भी कोई रिश्ता आता तो कोई ना कोई मसला खड़ा हो जाता।
جس کی وجہ سے اس کی عمر ڈھلتی ہی جا رہی تھی۔ اب تو تایا ابو لوگ بھی میرے ابو کو باتیں کرنا شروع ہو گئے تھے کہ ہمیں تو بڑا کہتا تھا کہ ابھی تک بیٹیوں کی شادی نہیں کی، اور خود دیکھو اب اپنی بیٹی کی عمر بھی ہماری بیٹیوں جتنی ہونے والی ہے، اب کیوں نہیں کرتا اس کی شادی۔ ابو دن بدن بیمار ہی ہوتے جا رہے تھے کیونکہ انہوں نے اس بات کو اپنے سر پر سوار کر لیا تھا۔ پھر ایک دن ہمارے ہمسائے سے ایک عورت آئی، اس نے آ کر میری امی سے بات کی کہ آپ لوگ کسی دربار پر جا کر کیوں منت نہیں مان لیتے، تو دیکھ لینا خود بخود کوئی اچھا رشتہ آ جائے گا۔ امی نے ایسا ہی کیا۔ آج ہم لوگ تیار ہوئے، آج ہم نے بی بی پاک دامن کے دربار پر جانا تھا۔ اماں کا کہنا تھا کہ اس دربار پر جب بھی کبھی گئے ہیں کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹے، بی بی پاک دامن ہمارا بہت ساتھ دیتی ہیں۔ ہم تو دونوں بہنیں چونکہ پڑھی لکھی تھیں، ہم لوگ تو یقین رکھتے تھے کہ اللہ نے کرنا ہے جو کچھ بھی ہونا ہے، باقی مزار وغیرہ پہ جا کے منت ماننے میں بھی کوئی حرج تو نہیں تھا۔ ہم نے امی کی بات مانی اور امی کے ساتھ بی بی پاک دامن کے مزار پر چلی گئی۔ وہاں پر بہت سی لڑکیاں اپنی شادی کے لیے منت مانگنے آئی ہوئی تھیں۔ تبھی امی نے بتایا کہ اس چوکھٹ کے ساتھ یہ ڈوری دار دھاگا باندھ دو، اللہ تعالیٰ تمہارا رشتہ بھی ایسے ہی جوڑ دیں گے۔ میں تو خیر کھڑی رہی، میری بہن نے وہ دھاگا باندھ دیا۔ امی مجھ سے کہنے لگیں کہ تم بھی یہ ڈوری باندھ دو، لیکن میں نے نفی میں گردن ہلا دی کہ نہیں امی، مجھے ابھی شادی نہیں کرنی، اور یہ دھاگے وغیرہ باندھنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا، بس یہ ایسی ہی بنائی ہوئی باتیں ہیں۔ تبھی امی مجھے ڈانٹنے لگی کہ ایسے نہیں کہتے، تم بی بی پاک دامن کے پاک مزار پر کھڑی ہو اور کیسی باتیں منہ سے نکال رہی ہو۔ خیر اس دن ہم واپس آ گئے۔ ابھی کچھ ہی دن گزرے تھے کہ میری بہن شمائلہ کی ایک دوست ہمارے گھر آئی اور وہ ساتھ مٹھائی لے کر آئی۔ اس نے شمائلہ کو مٹھائی دی اور بولی کہ میرا رشتہ طے ہو گیا ہے، لڑکا بہت اچھی جاب کرتا ہے اور بہت اچھے لوگ ہیں، ایسا رشتہ تو لاکھوں ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتا۔ اس کی بھی عمر تقریباً شمائلہ جتنی ہی تھی اور کافی عرصے سے اس کے ماں باپ بھی اس کے لیے رشتہ ڈھونڈ رہے تھے۔ تبھی اس نے بتایا کہ بڑی مشکل سے رشتہ ملا ہے، اور اس نے بتایا کہ اس نے بی بی پاک دامن کے مزار کے باہر ایک آدمی کنگن بیچتا ہے، اس سے وہ کنگن لے کر پہنا تھا، اور وہ کنگن بھی دکھانے لگی کہ یہ دیکھو یہ والا کنگن ہے جو میں نے دربار سے لے کر پہنا تھا۔ اور اس آدمی نے کہا تھا کہ جو بھی لڑکی یہ کنگن پہنتی ہے اس کی چند دنوں میں ہی شادی ہو جاتی ہے، اور ایسا ہی ہوا۔ ابھی پچھلے ہفتے ہی تو میں نے یہ کنگن خریدا تھا اور اتنی جلدی میری شادی بھی طے ہو گئی۔ وہ لڑکا بھی بہت اچھا اور بہت خوبصورت ہے۔ وہ بڑی خوش ہو کر میری بہن کو یہ ساری باتیں بتا رہی تھی۔ تب بھی میری بہن کے دل میں بھی ایک خوشی کی لہر دوڑی، شاید اسے کوئی امید کی کرن نظر آ گئی تھی۔ تبھی شمائلہ کی وہ سہیلی اسے شادی کا انویٹیشن دے کر واپس چلی گئی۔ 2 دن بعد شمائلہ کی اس دوست کی شادی تھی۔ میں اور شمائلہ ہم دونوں ہی اس شادی میں گئی تھی۔ وہاں جا کر ہم لوگ تو واقعی حیران رہ گئے۔ اس کا ہونے والا ہسبینڈ تو بہت ہی خوبصورت تھا، اس کو دیکھ کر نظر نہیں ٹک رہی تھی، اور لگ بھی کافی امیر کبیر رہے تھے۔ شمائلہ تو اس کی قسمت پر رشک کرنے لگی، مجھ سے بار بار کہنے لگی دیکھو یہ کتنی خوش قسمت ہے نا، کتنا اچھا رشتہ مل گیا اسے، حالانکہ اتنی پیاری بھی نہیں ہے۔ میں بھی ہاں میں سر ہلاتی رہی، اور واقعی اس کا شوہر بہت خوبصورت تھا۔ سارا واقعہ میں نے امی کو گھر آ کر بتایا کہ امی شمائلہ کی دوست کا شوہر تو بہت ہی پیارا ہے، اور وہ کافی امیر کبیر فیملی سے تعلق رکھتا ہے، اس کی دوست راج کرے گی راج۔ میں امی کو مرچ مسالے لگا لگا کر سب کچھ بتا رہی تھی۔ تبھی امی نے کہا لو، اگر وہاں بی بی پاک دامن کے مزار کے پاس وہ کنگن ملتے ہیں تو ہم بھی اپنی شمائلہ کو وہ کنگن لے لیتے ہیں، اور میں تو کہتی ہوں تم بھی کنگن لے کر پہن لینا، دونوں بہنوں کی اکٹھی ہی شادی کر دیں گے۔ لیکن میں نے امی سے کہہ دیا کہ جب تک میرا ایم فل مکمل نہیں ہوگا میں شادی نہیں کروں گی۔ اسی دن امی ہم دونوں کو لے کر مزار پر پہنچ گئی۔ جیسے ہی ہم لوگ وہاں پہنچے تو ہم نے دیکھا وہاں پر ایک آدمی، اس کے منہ پر سفید داڑھی تھی اور بہت نورانی چہرہ تھا، ایسے لگ رہا تھا وہ بہت عبادت گزار بندہ ہے۔ وہ وہاں پر کنگن لگائے بیٹھا تھا۔ امی نے اس سے کنگن کی قیمت پوچھی تو وہ کہنے لگا کہ یہ بی بی پاک دامن کے دربار کے کنگن ہے، ان کی کوئی قیمت نہیں، ہم تو سب کا بھلا کرنا چاہتے ہیں، ان کنگن کو جو بھی لڑکی پہنتی ہے اس کی چند دنوں میں ہی شادی ہو جاتی ہے۔ مجھے بڑا تجسس ہونے لگا جو بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ میں بھی دیکھنا چاہتی تھی کہ سچ میں ایسا ہوتا ہے کیا۔ میرا تو ارادہ ہی نہیں تھا وہ کنگن پہننے کا، پھر میں نے سوچا کہ میں بھی ایک کنگن لے لیتی ہوں۔
कंगन बहुत ही खूबसूरत थे। वैसे भी मुझे लग रहा था कि कौन सा ये सच हो जाना है, कंगन ही तो है, क्योंकि मैं इन चीजों पर यकीन नहीं रखती थी। इसलिए मैंने भी वो कंगन ले लिया। अम्मी ने 2 कंगन लिए, एक मुझे लेकर दिया और एक शुमाइला को दे दिया। शुमाइला ने तो वो कंगन खुशी खुशी पहन लिया, जबकि मैंने उस कंगन को उठाकर अपने हैंड बैग में भी डाल लिया। जैसे ही हम लोग घर पहुंचे, मैंने बैग उतार कर अपने कमरे में रख दिया और खुद नहाने के लिए वॉशरूम में चली गई। जब मैं बाहर निकली तो मेरा वो कंगन बैग से निकाल कर मेरी छोटी बहन समाइका पहन चुकी थी। मैंने उससे कहा कि तुमने ये कंगन क्यों पहना है, उतारो इसे। तो वो कहने लगी, आपी कितना खूबसूरत लग रहा है ना, अब तो मैं इसे नहीं उतारूंगी, ये तो आज से मेरा हुआ। अगर आप लेने ही गई थी तो एक कंगन मेरे लिए भी ले आती। वो लड़ाई वाले अंदाज में मुझसे बोली। तभी मैंने कहा कि जाओ तुम ही ले लो ये कंगन, वैसे ही मन घड़त बातें हैं कि कंगन पहनने से शादी हो जाती है, तुम ही पहन लो, देखूंगी भला तुम्हारी शादी हो जाएगी। मैं उसे छेड़ने वाले अंदाज में बोल रही थी, हालांकि वो तो अभी छोटी थी। वो खुशी खुशी वो कंगन पहनकर उसको ही देखे जा रही थी। जैसे ही वो बाहर निकली, अम्मी की नजर उसके बाजू में पहने कंगन पर पड़ी। तभी अम्मी मुझे डांटने लगी कि तुमसे कहा था ना कि इसे तुम पहनना, तो इसे क्यों दे दिया तुमने, अभी तुम्हारी बारी है। मैं आगे से हंसने लगी कि अम्मी, कहीं ऐसा भी होता है भला कि कंगन पहनने से शादी हो जाए? अगर होती है तो इसकी शादी करवा दे, मेरी रहने ही दे, वैसे भी ये मेरी हर चीज पर कब्जा कर लेती है। मैंने समाइका की तरफ इशारा करते हुए अम्मी से कहा। अभी 3-4 दिन ही हुए थे कि मुझसे बड़ी बहन और छोटी बहन दोनों ने वो कंगन पहने हुए थे कि मेरी बड़ी बहन का रिश्ता आ गया, और ये रिश्ता साथ वाले गांव से आया था। हम लोग तो चूंकि शुरू से ही शहर में रह रहे थे, इस वजह से अब्बा कुछ सोचने पर मजबूर हो गए। पहले तो अब्बा को एतराज था कि गांव में बेटी की शादी नहीं करनी, लेकिन फिर जब देखा कि वो लोग काफी खाते पीते थे और उनके शहर में भी घर थे, और उनका कहना था कि वो जल्द ही शहर शिफ्ट हो जाएंगे, इस वजह से अब्बा जल्दी से ही मान गए। पहले अब्बा लोग उनके घर रिश्ता देखने गए, तो लड़का बहुत ही खूबसूरत था। वो लड़का तो मेरी बहन शुमाइला की दोस्त के शौहर से भी ज्यादा खूबसूरत था। अम्मी अब्बा वो रिश्ता देखकर बहुत खुश हुए। जैसे ही वो लोग शुमाइला को देखने आए, उन्होंने भी 1 मिनट नहीं लगाया और हाँ कर दी। उनको भी मेरी बहन शुमाइला बहुत पसंद आई थी। दोनों की 1-2 दिन में ही मंगनी तय हो गई। मेरी बहन बहुत खुश थी कि उसका रिश्ता अच्छी जगह तय हो गया है, लेकिन उसकी खुशी 1-2 दिन बाद ही मद्धम पड़ने लगी। अब तो मेरा तजस्सुस बढ़ने लगा। यही कंगन तो मेरी छोटी बहन ने भी पहने हुए थे। मेरा ध्यान अब उसकी तरफ भी जाने लगा कि आखिर ऐसा क्या है इस कंगन में। अभी 2 दिन ही हुए थे, शुमाइला ने वो कंगन पहने और उसका अच्छी जगह से रिश्ता आ गया। लेकिन अगर कंगन की वजह से रिश्ता आया है तो समाइका का भी तो आना चाहिए था। अभी मैं यही सोच रही थी कि मुझे पता चला कि एक घर से रिश्ता आया है, और जो रिश्ता बताने वाली औरत आई थी वो बता कर गई थी कि वो लोग आपकी बेटी को अपनी बहू बनाना चाहते हैं, और उन्होंने किसी शादी में समाइका को देखा था। अब तो मेरा तजस्सुस और भी ज्यादा बढ़ने लगा था कि आखिर ऐसा क्या है उन कंगन में कि जो भी लड़की पहनती है उसका अच्छी जगह रिश्ता हो जाता है और चंद दिनों में उसकी शादी भी हो जाती है। मैं देखना चाहती थी कि जहाँ से समाइका का रिश्ता आया है, क्या वहाँ पे उसकी शादी भी होगी। पता नहीं क्यों मैं ये देखने की गर्ज से खुद गर्ज ही बनती जा रही थी। जैसे ही अब्बू घर आए, अम्मी ने उनसे बात की कि समाइका का किसी अच्छे घर से रिश्ता आया है, और वो रिश्ते वाली मासी बता रही थी कि वो लोग समाइका के लिए बिल्कुल ठीक रहेंगे, बहुत अच्छा खानदान है। अब्बू कुछ सोच में पड़ गए और बोले कि मैं ऐसा कैसे कर लूं, मैं दरमियान वाली बेटी को छोड़कर छोटी बेटी का रिश्ता पहले कर लूं, जबकि मैं तो अपनी दोनों बड़ी बेटियों की शादी पहले करना चाहता हूँ। नहीं नहीं बेगम, आप इस रिश्ते वाली मासी को मना करते हैं कि हम लोगों ने समाइका की शादी अभी नहीं करनी। तभी अम्मी कहने लगी कि लेकिन जोया तो कहती है कि उसने अभी शादी नहीं करवानी, वो आगे पढ़ना चाहती है। अब्बू ने जवाब दिया, तो समाइका भी तो अभी पढ़ रही है ना, तो उसकी शादी हम कैसे पहले कर सकते हैं। लेकिन अम्मी बज़िद थी कि अगर जोया 6 साल ना शादी करवाए तो क्या हम समाइका को भी ऐसे ही बिठाए रखेंगे। पहले ही शुमाइला की वजह से हमें लोगों की बहुत सी बातें सुनना पड़ी हैं। आप उन लोगों से एक दफा मिल तो लें, अगर वो अच्छे लोग हुए तो कोई हर्ज नहीं है कि अगर समाइका की शादी जोया से पहले हो जाए तो कोई हर्ज नहीं है, और अच्छा रिश्ता ढूंढ के हम बाद में जोया की शादी कर देंगे। लेकिन अब्बा इस बात के लिए ना माने
اور امی کو غصہ ہوتے ہوئے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ اب تو مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے یہ کنگن والا ڈرامہ تو ایسے ہی ہے۔ سمائکا اور شمائلہ کے رشتے آنے میں کنگن کا کوئی کمال نہیں۔ اگر کوئی کمال ہوتا تو جیسے شمائلہ کا رشتہ ہو گیا تھا ویسے ہی سمائکا کے لیے بھی ابو مان جاتے۔ لیکن اگلی صبح جو کچھ ہوا وہ سب سن کر اور دیکھ کر میری آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ ابو جیسے ہی سو کر اٹھے تو ناشتے کی ٹیبل پر آتے ہی امی سے کہنے لگے، ٹھیک ہے ان لوگوں کو بلا لو، وہ آ کر ایک دفعہ سمائکا کو دیکھ جائیں، پھر ہم جا کر ان کا گھر بار اور لڑکے کو دیکھ آئیں گے۔ اب تو میرے دل کو کچھ ہونے لگا، کیونکہ میری بہنوں کی زندگی کا سوال تھا۔ میں یہ ہرگز بھی برداشت نہیں کر سکتی تھی کہ میری بہنوں کے ساتھ کچھ غلط ہو۔ تبھی میں نے نوٹ کرنا شروع کیا کہ شمائلہ اور سمائکا کی عادتیں کچھ اور ہی ٹائپ کی ہو گئی تھی۔ جب بھی میں ان کو بلاتی تو وہ مجھ سے سخت لہجے میں بات کرتی تھی، حالانکہ ہم تینوں بہنوں کا پہلے بہت زیادہ پیار تھا اور ہم تینوں ایک دوسرے کے بنا ایک منٹ بھی نہیں رہتی تھی۔ لیکن جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے تھے ایسے محسوس ہونے لگا تھا کہ وہ خود سے کچھ نہیں کر رہی، جو بھی کچھ ہو رہا ہے یہ کوئی اور ہی کر رہا ہے۔ مجھے اب شک ہونے لگا تھا۔ آج میں نے ارادہ کیا کہ میں یونیورسٹی سے سیدھا مزار پر ہی جاؤں گی اور دیکھوں گی کہ وہ کنگن بیچنے والا ابھی بھی وہ کنگن بیچ رہا ہے۔ آج میں یونیورسٹی سے سیدھا اپنی دوست حمیرہ کے ساتھ مزار پر ہی پہنچی۔ میں نے حمیرہ کو ساری بات بتا دی تھی۔ حمیرہ بھی بہت زیادہ پریشان تھی کہ آخر یہ کیا معاملہ ہے۔ جیسے ہی ہم دونوں دربار پر پہنچے تو دیکھا کہ وہ بابا جی وہاں سے اپنا سامان اٹھا رہے تھے۔ میں نے آگے بڑھ کر پوچھا، بابا جی آج آپ کے کنگن کیا سارے بک گئے؟ تبھی وہ آدمی مسکرا کر بولا کہ میرے پاس تو کنگن ختم ہو گئے۔ جیسے ہی میں گھر پہنچی ایک اور خبر میرا انتظار کر رہی تھی کہ سمائکا اور شمائلہ کی ڈیٹ فکس کر دی گئی ہے اور 1 ہفتے بعد شادی بھی ہے۔ اب تو میں اور بھی حیران ہونے لگی کہ صرف 1 ہفتے کے اندر اندر شادی، اور ویسے بھی کنگن بیچنے والے نے یہی تو بتایا تھا کہ کنگن پہننے کے 1 ہفتے بعد ہی شادی ہو جائے گی۔ یہ سب کیسے ہو رہا ہے میں سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ میں نے ارادہ بنا لیا کہ میں اس کا پتہ لگا کر رہوں گی کہ آخر ماجرا کیا ہے۔ ہم تینوں بہنیں ایک ہی کمرے میں سوتی تھیں اور ہم تینوں کے درمیان کافی اچھی دوستی تھی، ایک دوسرے سے ہر بات شیئر کر لیتی تھی۔ لیکن جب سے میری دونوں بہنوں نے کنگن پہنے تھے ان کا رویہ میرے ساتھ تبدیل ہونے لگا تھا۔ میں نے سوچا میں ان کے بازو سے کنگن اتار دیتی ہوں، کیونکہ مجھے کسی انہونی نے الارم دے دیا تھا اور میں سمجھ گئی تھی کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ ٹھیک نہیں ہو رہا۔ پتہ نہیں میرے ماں باپ کو یہ بات کیوں نہیں سمجھ آ رہی تھی۔ شاید ان کے سر پر یہ بات سوار تھی کہ لوگ ہمیں باتیں نہ کریں، یا پھر یہ کہ رشتے اچھی جگہ سے آئے ہیں تو انہیں ٹھکرانا نہیں چاہیے۔ اس دن بھی میں اپنی بہنوں کے ساتھ ان کے کمرے میں ہی سو رہی تھی۔ تبھی میں نے ارادہ کیا کہ میں ان دونوں کے ہاتھ سے یہ کنگن اتار دوں گی۔ جیسے ہی میں اٹھی میں نے دیکھا شمائلہ اپنے بیڈ پر نہیں تھی۔ میں باہر کی طرف گئی۔ جیسے ہی جا کر میں نے لان میں دیکھا تو وہ باہر کی 4 دیواری کے اوپر چل رہی تھی، حالانکہ اس 4 دیواری کے اوپر کانٹے دار تاریں لگائی گئی تھی، پھر بھی وہ پتہ نہیں کیسے ان پر چلتی جا رہی تھی۔ میری آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ یہ سین تو بالکل ڈرا دینے والا تھا۔ پھر میں بھاگتی ہوئی اپنے کمرے میں واپس گئی تو دیکھا شمائلہ تو اپنے ہی بستر پر لیٹی ہوئی تھی۔ اب مجھے بہت زیادہ ڈر محسوس ہونے لگا۔ اسے تو کسی بھی چیز کی پرواہ نہیں تھی، وہ بالکل نیم بے ہوشی والی نیند سو رہی تھی۔ یہ سارا کیا ماجرا ہے میں سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ ساری رات میں نے جاگ کر گزار دی، اور میں نے یہ بات بھی نوٹ کی کہ سمائکا کے منہ سے عجیب عجیب سی آوازیں نکل رہی تھی اور وہ سوتے میں بھی کچھ بڑبڑا رہی تھی۔ جب مجھے یہ یقین ہو گیا کہ وہ دونوں گہری نیند سو رہی ہیں تبھی پہلے میں نے سمائکا کے ہاتھ سے وہ کنگن اتارنا چاہا، لیکن جیسے ہی میں اپنا ہاتھ اس کے قریب لے کر گئی تو مجھے عجیب سا کرنٹ لگا کہ میں اتنی دور جا گری۔ اتنے زور کا جھٹکا تھا کہ میرا سر جا کے دیوار کے ساتھ لگا اور مجھے چوٹ آ گئی۔ صبح ہوتے ہی امی نے مجھ سے اس چوٹ کی وجہ پوچھی تو میں نے بتایا کچھ نہیں۔ امی میں رات کو اندھیرے میں باہر نکلنے لگی تھی، شاید اسی وجہ سے مجھے سمجھ نہیں آئی اور میں گر گئی۔ کمرے میں روشنی نہیں تھی نا، میں نے امی کو یہ کہہ کر ٹال دیا۔ تبھی امی مجھے نصیحت کرنے لگی کہ دیکھ کر چلا کرو، اور شادی کے سارے انتظامات بھی تم ہی نے سنبھالنے ہیں، خود چوٹ کھا کے نہ چارپائی پر لیٹ جانا، ان دونوں کی تو شادی ہے۔ میں اتنی حیران تھی کہ کل تک تو سمائکا کہتی تھی کہ میں نے پڑھ لکھ کر ایک ڈاکٹر بننا ہے، اور اب وہ شادی کے لیے اتنی جلدی رضامند بھی ہو گئی۔
اور ابھی تو اس کی عمر بھی تھوڑی تھی، اور امی ابا کو بھی پتا نہیں چلا کہ اس کا رشتہ طے کر دیا۔ پتا نہیں، میرا دل عجیب سی الجھن کا شکار ہوا تھا۔ میں سوچ رہی تھی کہ یہ بات میں کس سے شیئر کروں، کس سے کہوں کہ وہ میرا ساتھ دے۔ اپنے گھر میں تو میری بات سننے کے لیے کوئی بھی تیار نہ تھا۔ تبھی میں نے اپنی دوست حمیرہ سے ہیلپ لی۔ حمیرہ نے مجھے بتایا کہ اس کے ابا ایک بہت بڑے عالم ہیں، اور حمیرہ بھی کافی باپردہ اور نیک لڑکی تھی۔ وہ کہنے لگی کہ میں اپنے ابا سے اس بارے میں بات کرتی ہوں، شاید کوئی نہ کوئی اس کا حل مل ہی جائے۔ تبھی میں حمیرہ کے ساتھ یونیورسٹی سے سیدھا اس کے گھر چلی گئی۔ میں نے حمیرہ کے ابا سے اس معاملے میں بات کی۔ میں نے انہیں شروع سے لے کر اینڈ تک سب کچھ بتا دیا۔ جیسے جیسے ہم نے اس آدمی سے کنگن خریدے اور جیسے ان کے رشتے آئے، وہ ساری بات میں نے ان کو کلیئر بتا دی۔ ان کو بھی اب کچھ شک سا ہونے لگا۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، تم ایسا کرنا، میں تمہیں ایک وظیفہ بتاتا ہوں۔ انہوں نے مجھے ایک تعویذ دیا کہ اسے گلے میں پہن لینا، اور کچھ انہوں نے مجھے آیتیں بتائیں، قرآن پاک کی سورتیں بتائیں کہ یہ پڑھ کر اپنی بہنوں پر پھونک دینا اور ان کے ہاتھ سے کنگن اتارنے کی کوشش کرنا۔ میں نے ان کی ہاں میں ہاں ملائی اور ان سے وہ تعویذ اور دم کیا ہوا پانی لے کر گھر آ گئی۔ اب جیسے ہی میں گھر پہنچی تو مجھے محسوس ہوا جیسے سمائکہ اور شمائلہ میری طرف بہت گھور گھور کے دیکھ رہی تھی۔ شاید ان کو کچھ محسوس ہو گیا تھا، ایسے لگ رہا تھا جیسے مجھے کھا جائیں گی۔ جیسے ہی میں چینج کرنے کے لیے اپنے کمرے میں گئی، میں ابھی الماری سے اپنے کپڑے نکال ہی رہی تھی کہ شمائلہ میرے پیچھے آ کر کھڑی ہو گئی اور ایک بھاری آواز میں بولی، تم میرے راستے میں نہ آؤ تو اچھی رہو گی، نہیں تو پھر جو کچھ ہوگا اس کی سزا تم سہ نہیں پاؤ گی۔ میں ایک دم سے ہڑبڑا کر پیچھے مڑی تو دیکھا کہ شمائلہ کی آنکھیں سرخ لال ہو رہی تھیں اور ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ مجھے کھا ہی جائے گی۔ ابھی میں اسے جان چھڑوانے کے لیے وہاں سے بھاگنے ہی والی تھی کہ جیسے ہی میں دروازے تک پہنچی تو میں نے دیکھا کہ سمائکہ دروازے میں ہی کھڑی تھی۔ اب پیچھے شمائلہ تھی، آگے سمائکہ، اور میں گھبرائی ہوئی ان دونوں کے درمیان تھی۔ لیکن ان کا یہ انداز ان کا اپنا نہیں تھا۔ یہ سب کیا تھا میں وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ وہ دونوں تو میری بہنیں لگ ہی نہیں رہی تھی۔ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ ان کی شکل صرف میری بہنوں جیسی ہے، لیکن ان کے اندر کچھ اور ہی ہے، کیونکہ ان کے اندر سے آواز بھی مردانہ قسم کی آ رہی تھی۔ وہ بالکل بھی سمائکہ اور شمائلہ نہیں تھی۔ میں بھی سوچ ہی رہی تھی کہ سمائکہ نے مجھ سے کہا، اب کہاں بھاگی جا رہی ہو؟ تو پھر مجھے خیال آیا کہ مجھے حمیرہ کے ابا کا دیا ہوا وہ تعویذ نکالنا چاہیے۔ تبھی میں بھاگ کر بیڈ کی طرف گئی اور اپنے ہینڈ بیگ سے وہ تعویذ نکالا۔ اسے میں نے آتے ہوئے موچی سے چمڑے میں سلوا لیا تھا۔ میں نے جلدی سے وہ تعویذ اپنے گلے میں پہنا اور وہ دم کیے ہوئے پانی والی بوتل اٹھائی اور اس میں سے تھوڑا تھوڑا پانی نکال کر ان کی طرف چھینٹے دینے لگی۔ جیسے ہی اس پانی کے چھینٹے سمائکہ اور شمائلہ کے منہ پر پڑے تو وہ دونوں ایک دم سے بے ہوش ہو کر نیچے گر گئی۔ تبھی میں نے امی ابو کو آواز دی، امی دیکھیں سمائکہ اور شمائلہ کو کیا ہوا ہے۔ امی ابو دونوں بھاگتے ہوئے آئے۔ وہ دونوں بھی بہت پریشان تھے کہ آخر ان دونوں کی طبیعت اچانک سے کیوں خراب ہو گئی۔ امی بہت پریشان ہو رہی تھی کہ ابھی تو وہ دونوں بالکل ٹھیک تھی، پھر ایک دم سے ایسا کیا ہو گیا ہے۔ تبھی میں نے بتایا کہ پتہ نہیں امی کیا ہوا ہے، یہ دونوں ہی بے ہوش ہو کر گر گئیں اور ایک ہی جھٹکے میں ایسا ہوا ہے۔ میں امی کو پوری بات بتانا نہیں چاہتی تھی کیونکہ اس سے امی پریشان ہو جاتی اور ابھی میں بتا بھی نہیں سکتی تھی۔ اگر بتا دیتی تو کچھ گڑبڑ ہو جاتی، اسی لیے مجھے ابھی سب کچھ چھپانا ہی تھا۔ یہ سب تو حمیرہ کے ابا کے دیے ہوئے پانی کا کمال تھا کہ وہ دونوں بے ہوش ہو گئی، کیونکہ اس وقت ان کے اندر ان کی اپنی روح نہیں تھی بلکہ کسی جن کا سایہ تھا۔ لیکن مجھے جاننا یہ تھا کہ یہ جن میری بہنوں سے کیا چاہتا ہے۔ میں اپنی ہی سوچوں میں سوچے جا رہی تھی، تبھی مجھے شمائلہ کی فرینڈ کا خیال آیا کہ اس نے بھی تو یہ کنگن پہنا تھا اور اس کی بھی تو شادی ہو گئی تھی، لیکن وہ شادی کر کے اپنے گھر میں ٹھیک ہے۔ اب مجھے یہ بھی ٹینشن تھی کہ میں اس کا بھی پتہ لگواؤں، کیونکہ مجھے اس معاملے کی تہہ تک پہنچنا تھا۔ آج میں نے حمیرہ کو ساتھ لیا اور شمائلہ کی اس فرینڈ کے گھر پہنچی۔ جیسے ہی میں ان کے گھر پہنچی تو اس کی امی بہت زیادہ رو رہی تھی۔ تبھی انہوں نے مجھے بتایا کہ ان کی بیٹی کی شادی کو 2 ہفتے ہونے والے ہیں، لیکن ابھی تک اس کا کچھ پتہ ہی نہیں ہے۔ جس گھر میں وہ بیاہ کر گئی تھی پتہ چلا ہے کہ وہ گھر والے تو وہ گھر ہی چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ پتہ نہیں وہ میری بیٹی کو بھی ساتھ لے گئے اور فون پر رابطہ تک نہیں کر رہے۔
अब मुझे और भी ज्यादा शक होने लगा और मुकम्मल तौर पर ये यकीन हो चुका था कि जो कुछ भी है ये गलत है और ये कोई इंसान नहीं है जो ऐसा कर रहे हैं, बल्कि ये कोई दूसरी ही मखलूक है। तभी मैंने शुमाइला की उस दोस्त की अम्मी को तसल्ली दी कि आप परेशान ना हो, अल्लाह कुछ ना कुछ हल निकाल देंगे, अल्लाह बेहतर करेंगे, बस आप दुआ मांगे कि आपकी बेटी बखैर आफियत हो। तभी मैं घर की तरफ आई। अब मैं अपनी दोनों बहनों से जरा दूर ही रहती थी। आज हुमैरा के अब्बा ने मुझे 2 तावीज़ दिए थे। उन्होंने कहा था कि ये किसी न किसी तरह करके अपनी दोनों बहनों के गले में लटका देना। आज बहुत मुश्किल काम था। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं कैसे उनके गले तक ये तावीज़ पहुंचाऊं, क्योंकि वो दोनों तो मुझे खून ख्वार आंखों से देखती थी। ऐसे लग रहा होता था जैसे वो मुझे खा जाएंगी। तो ये तावीज़ उन तक पहुंचाना, उनके गले में डालना बहुत मुश्किल है, लेकिन मैंने हिम्मत ना हारी। वो दोनों सो रही थी। मैंने पहले एक तावीज़ निकाला और वो मैंने शुमाइला के गले में आसानी पहना दिया। कुछ भी नहीं हुआ, कोई भी रिएक्ट नहीं दिखाया, क्योंकि वो तो गहरी नींद सो रही थी। तभी जब थोड़े फासले पर चारपाई पर लेटी मेरी छोटी बहन समाइका के गले में मैं वो तावीज़ पहनाने लगी, तभी समाइका उठकर खिलखिला कर हंसने लगी और बोली कि मेरे साथ तुम ये नहीं कर सकती, पहना के दिखाओ। हाँ, ये तावीज़ जो तुम लाई हो उस आमिल से बड़ा आमिल बना फिरता है, ये मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मैं बहुत हैरान थी कि ये कैसे सब कुछ जानती है। मैं डर कर भागती हुई कमरे से बाहर निकली। थोड़ी देर में जब मुझे तसल्ली हो गई कि वो सो गई है तो मैं कमरे में गई और मैं डर भी बहुत रही थी। तभी मैंने शुमाइला के हाथ से आसानी वो कंगन उतार दिया था, क्योंकि उसके गले में तावीज़ था और अब उससे मुझे किसी भी किस्म का खौफ व खतरा नहीं था। लेकिन समाइका को तो मैं वो तावीज़ पहना ही नहीं सकी थी और कंगन अभी भी उसी तरह उसके बाजू में था। मैं बहुत परेशान हो रही थी कि अगर उसके बाजू से ये कंगन ना निकाला तो फिर क्या होगा। अगले दिन जब शुमाइला सुबह सो कर उठी तो मैंने उसको सारा माजरा बता दिया, क्योंकि अब वो मुकम्मल तौर पर अपने होशो हवास में थी, क्योंकि उसके हाथ से अब वो कंगन निकल चुका था। वो कंगन निकाल कर मैंने अलमारी में छुपा दिया था, लेकिन समाइका के हाथ में वो कंगन वैसे ही था। मैंने शुमाइला को तो सब बता दिया था, सारी बात उसकी समझ में भी आ गई थी और उसे ये भी बताया कि तुम अपने होशो हवास में नहीं थी। अब देखो समाइका का भी यही हाल है और वो देखकर बहुत हैरान हुई। वाकई ही उसे भी समाइका की हरकतें बहुत अजीब अजीब सी लग रही थी। समाइका कब रोती कब हंसती कुछ पता ही ना चलता और उल्टे पुल्टे काम करती थी। कभी तो वो किसी को मुंह चिढ़ाने लगती, कभी बातें सुनाने लगती और कभी इतना खाना खाती कि समझ ही ना लगती कि इतना खाना खा गई। उसकी ये हरकतें अम्मी अब्बू भी नोट करने लगे थे। अब शादी के दिन बहुत करीब आ चुके थे, सिर्फ 2 दिन बाकी रह गए थे। मैं भी बहुत परेशान थी कि न जाने क्या होगा। और अब शुमाइला के ससुराल वालों के घर से मेहंदी का सूट आ गया था, लेकिन शुमाइला बहुत परेशान थी कि पता नहीं क्या होगा। मैं उसे तसल्ली देती कि सब ठीक हो जाएगा। मेहंदी वगैरह के छोटे छोटे फंक्शंस के लिए ज्यादा लोगों को नहीं बुलाया था। आखिरकार वो दिन आ गया जिस दिन से मुझे बहुत डर लग रहा था। आज मेरी दोनों बहनों की शादी थी, लेकिन चूंकि शुमाइला के हाथ से मैंने वो कंगन उतार दिया था और समाइका के हाथ में वो कंगन था, इसलिए समाइका बिल्कुल भी अपने होशो हवास में नहीं थी। वो बहुत खुश थी, जबकि शुमाइला बहुत उदास नजर आ रही थी। मैंने शुमाइला को तसल्ली दी कि तुम फिक्र नहीं करो, मैं तुम्हारे साथ कुछ भी गलत नहीं होने दूंगी, लेकिन जैसे मैं तुम्हें कहती हूँ तुम वैसे करती जाओ। मैंने शुमाइला को, हुमैरा को और हुमैरा के अब्बा को भी अपने प्लान में शामिल कर लिया था, क्योंकि हमें इस मामले की तह तक पहुंचना था। अब शुमाइला तो चूंकि बिल्कुल भी उस कंगन के हिसार से निकल चुकी थी, जबकि मेरी छोटी बहन समाइका अभी तक उस कंगन के हिसार में ही थी। दोनों बारातें आ चुकी थी। बाहर बारात का शोर मच गया कि बारात आ गई, बारात आ गई। तभी मैंने जाकर देखा, वो वाकई बहुत खूबसूरत दुल्हे थे। मुझे हुमैरा के अब्बा ने कह दिया था कि शादी होने से पहले हम कोई भी बात अफशा नहीं होने देंगे, क्योंकि इस तरह उनको भी शक हो जाएगा। उनके कहने के मुताबिक वो जिन्नज़ादे थे जो मेरी बहनों के साथ ये सब कुछ कर रहे थे। उन्होंने कहा कि शादी हो जाने दो, शादी तो खैर होगी तभी हम इस मामले की जड़ तक पहुंचेंगे, लेकिन उन्होंने कहा कि उस वक्त तक तुम्हें चुप रहना होगा। मेरी दोनों बहनों को उनके साथ रुखसत करने का टाइम आ गया था।
लेकिन मैंने शुमाइला की जगह खुद दुपट्टा ओढ़ा और उसकी गाड़ी में बैठ गई। वो दोनों दुल्हे एक ही गांव के थे, इसलिए दोनों की बारात भी इकट्ठी आई थी और इकट्ठी ही वापस जा रही थी। हमारे पीछे ही हुमैरा के अब्बा और हुमैरा भी थे। तभी मैंने देखा कि ये तो बहुत ही सुनसान और वीरान से इलाके में पहुंच गए। क्या ये गांव था वो जहां से मेरी बहनों की बारात आई थी? लेकिन ये तो बहुत ही अजीबो गरीब किस्म का गांव था। तभी वो एक सुनसान से खंडर नुमा घर में पहुंचे थे, और इतनी अजीब बात थी कि वो दोनों दुल्हे एक ही घर में गए, और वो खंडर नुमा घर था। जबकि अम्मी अब्बा के बताने से तो उनके तो बिल्कुल महल नुमा घर थे, लेकिन ये तो कोई महल नुमा घर नहीं था। ये तो बिल्कुल खंडर था, वीराना था, और यहाँ आस पास भी कोई घर नहीं था। सिर्फ ये अकेला ही खंडर नुमा घर था। जैसे ही हम घर के अंदर पहुंचे तो वहाँ बहुत सी लड़कियां फिर रही थीं, जबकि आगे का जो सीन था वो दिल दहला देने वाला था। वही कंगन बेचने वाला आदमी वहाँ पर बैठा हुआ था, और वो सब लड़कियां हाथ जोड़े उससे माफिया मांग रही थी कि हमें जाने दो, हमें हमारे घर छोड़ाओ। लेकिन वो किसी की भी बात नहीं मान रहा था। हमें भी जाकर उन लड़कियों के साथ शामिल कर दिया गया, और जो दुल्हे थे वो एकदम से ही वहां से गायब हो गए। अब सिर्फ वहां पर वो लड़कियां मौजूद थीं। मैं थी, मेरी बहन समाइका थी, और सिर्फ वो जो कंगन बेचने वाला आदमी वो वहां मौजूद था। लेकिन उसका मकसद क्या था, मैं ये जानना चाहती थी। मुझे बिल्कुल भी खौफ महसूस नहीं हो रहा था, क्योंकि मेरे पास हुमैरा के अब्बा का दिया हुआ तावीज़ था। वो मैंने अपने गले में पहना हुआ था। जबकि समाइका तो बिल्कुल उनके हिसार में थी। समाइका उनके कहने पर ही सब कुछ मानती जा रही थी। लेकिन जैसे ही समाइका जाकर उस आदमी के पास बैठी तो वो भी मुकम्मल अपने होशो हवास में आ चुकी थी, क्योंकि उसका कंगन उतार दिया गया था। फिर वो भी बोलने लगी कि मुझे मेरे घर जाने दो। तभी मैंने छुपके से घूंघट उठाया और बोली कि समाइका। जैसे ही मैंने उसको छुपके से आवाज दी तो वो एकदम से बोली, चलो हम अपने घर चलते हैं। वो मुझे अभी भी शुमाइला ही समझ रही थी, लेकिन जैसे ही उसने घूंघट मुकम्मल ऊपर उठाकर देखा तो वहां मैं, उसकी बड़ी बहन जोया थी। तभी वो हैरान हुई कि शादी तो शुमाइला की होनी थी ना, कंगन शुमाइला ने पहना था, तो तुम यहाँ कैसे? तभी मैंने उसे बताया कि बस तुम खामोशी से बैठी रहो और आगे का सीन देखो क्या होता है। तभी वहां पर हुमैरा और हुमैरा के अब्बा भी पहुंच चुके थे। उन्होंने आते ही कुरानी आयात का विर्द करना शुरू कर दिया। तभी वो जिन भड़क उठे और उठकर खड़े हो गए। तुम यहाँ कैसे पहुंच गए? यहाँ पर तो सिर्फ वो लड़कियां हैं जिन्होंने कंगन पहने थे, और तुम यहाँ कैसे पहुंच गए हो? तभी मैं उठी और बोली कि तुम क्या चाहते थे कि तुम हमारे साथ धोखा करोगे और मेरी बहनों को ऐसे ले आओगे? ये कोई आदमी नहीं बल्कि जिन है, मुझे यकीन हो चुका था। तभी वो बोला कि कंगन तो तुम्हारी बड़ी बहन और छोटी बहन ने पहना था, लेकिन तुम यहाँ कैसे हो? तुम पहले भी मुझे बहुत तंग करती रही हो। तुमने बहुत कोशिश की उनके बाजू से कंगन उतारने की, अब तुम फिर यहाँ पर आ गई हो। तुम्हारी वो बहन कहाँ है जिसके हाथ में वो कंगन था, और वो कंगन कहाँ है? उस कंगन समेत ही उसे यहाँ आना था। तभी मैंने उससे कहा कि वो कंगन मैंने उसके बाजू से उतार दिया था। तो इतनी बात सुनकर वो जिन तैश में आ गया। उस जिन की आंखें सुर्ख होने लगी और वो गुस्से के मारे उठकर खड़ा हो गया। तभी वो अपनी असली सूरत में वापस आ गया, क्योंकि उसने सब लड़कियों के हाथों से वो कंगन उतार कर एक साइड पर रख दिए थे, और वो सब की सब लड़कियां मुकम्मल होशो हवास में आ चुकी थी। अब वो भी जिन से बहुत ज्यादा डर रही थी। उसकी शक्ल इंतहाई खौफनाक थी। उसकी खुरदरी जिल्द, उसके फटे होंठ, उसके सर पर 2 सींग और उसका काला रंग बहुत डरा देने वाले सीन था। सारी लड़कियां सहमी हुई एक साइड पर बैठी थी, लेकिन एक मैं वाहिद थी जो खुद को मजबूत किए वो सारा मंजर अपनी आंखों के सामने देख रही थी, और साथ में उस जिन को जवाब भी दे रही थी, क्योंकि मेरे पास हुमैरा के अब्बा का दिया हुआ तावीज़ था और वो भी मेरे साथ ही मौजूद थे। वो पढ़ पढ़ कर उस जिन की तरफ फूंक रहे थे। बताओ कि तुमने ये सब क्यों किया इन मासूम लड़कियों के साथ? इनके घर वाले कितने परेशान हैं, तुम्हें इस बात का अंदाजा है? लेकिन वो सिर्फ अपना मकसद पूरा करना चाहता था। तभी वो कहने लगा, इन लड़कियों की जिंदगी मेरे उन जिन्नात से ज्यादा अजीज नहीं है जो कि उस खौफनाक चुड़ैल की कैद में है,
اور ان کو قید سے رہائی تب ہی ممکن تھی جب میں اس کو 33 لڑکیوں کی قربانی دیتا، اور یہ 33 لڑکیاں آج میرے پاس پوری ہو چکی تھیں، لیکن تم بیچ میں آ گئے۔ اب تمہیں میرے ہاتھوں سے کون بچائے گا؟ میں تم سب کو یہیں پر مار ڈالوں گا۔ اگر تم نے مجھے میرے مقصد میں کامیاب نہ ہونے دیا تو تم بھی یہاں سے واپس نہیں جاؤ گے۔ وہ ہمیں دھمکیاں دے رہا تھا، لیکن مجھ پر اور حمیرہ کے ابا پر اس چیز کا کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا، کیونکہ وہ ایک عامل تھے، قرآن کے حافظ تھے۔ وہ قرآن کی تلاوت کرتے رہے اور میں بھی اپنے مقصد پر ڈٹی رہی، کیونکہ ادھر میری بہنوں کی زندگی کا سوال تھا اور ساتھ ہی بہت سی لڑکیوں کی زندگیاں داؤ پر لگی ہوئی تھیں۔ اسی لیے میں نے اپنی ہمت باندھے رکھی اور ان لڑکیوں کو دلاسا دیتی رہی کہ تمہارے ساتھ کچھ غلط نہیں ہوگا، تم یقین رکھو۔ مجھے بھی خود پر بہت اعتبار تھا اور مجھے حمیرہ کے ابا کے عالم ہونے پر بھی یقین تھا کہ وہ کچھ نہ کچھ ہم سب کے لیے ضرور کریں گے۔ انہوں نے بھی تو اپنی زندگی داؤ پر لگائی تھی اور وہ یہاں تک آئے تھے کیونکہ وہ بھی ان لڑکیوں کو اس ظالم جن سے آزاد کروانا چاہتے تھے، کیونکہ کل کو ان لڑکیوں کی جگہ ان کی اپنی بیٹی بھی ہو سکتی تھی۔ انہوں نے بہت سی قرآنی آیات پڑھ پڑھ کر اس جن کی طرف پھونکی، تبھی وہ پھڑپھڑانے لگا اور بولا کہ دیکھو، مجھے ان لڑکیوں سے کوئی غرض نہیں، میرے 33 بیٹے ہیں اور وہ 33 کے 33 اس چڑیل کی قید میں ہیں۔ اس چڑیل نے انہیں ان کنگنوں میں قید کر دیا۔ میں ان کو تب تک آزاد نہیں کروا سکتا جب تک اس چڑیل کو 33 انسانی لڑکیاں نہ دے دوں۔ اس نے کنواری 33 لڑکیاں مجھ سے مانگی تھی۔ اب میرا مقصد پورا ہونے جا رہا ہے تو تم اندر نہ آؤ، تم یہاں سے چلے جاؤ، کیونکہ ان لڑکیوں کو اس چڑیل کو دیے بنا میں اپنے بیٹوں کو رہا نہیں کروا سکتا۔ تبھی حمیرہ کے ابا بولے کہ کتنے خود غرض جن ہو تم، اپنے مقاصد کے لیے ان لڑکیوں کی قربانی دے رہے ہو، اپنے بیٹوں کو بچانے کے لیے 33 لوگوں کی بیٹیوں کو قربان کر رہے ہو۔ ان کے ماں باپ تو زندہ ہی درگور ہو جائیں گے، تم نے یہ کیوں نہیں سوچا؟ تبھی وہ کہنے لگا کہ میرے پاس اور کوئی حل نہیں تھا، میرے پاس صرف ایک یہی حل تھا کہ میں اپنے بیٹوں کو رہائی دلوا سکتا۔ تبھی وہ جن حمیرہ کے ابا سے گڑ گڑا کر معافی مانگنے لگا اور بولا کہ کسی طرح میری مدد کرو، میرے بیٹوں کو رہائی دلوا دو۔ اگر تم ان لڑکیوں کو لے جانا چاہتے ہو تو لے جاؤ، لیکن میری مدد کرو، کیونکہ کوئی انسان ہی میری مدد کر سکتا ہے، تبھی میں اپنے بیٹوں کو رہائی دلوا سکتا ہوں۔ میرے اکیلے کی مدد سے کچھ نہیں ہو سکتا، اور بے شک سارے کوہکاف کے جنات بھی مل کر ان کنگنوں کو آزاد کروانا چاہیں تب بھی نہیں کروا سکتے، لیکن ایک انسان کی مدد سے میرے بیٹوں کو رہائی مل سکتی ہے۔ تبھی حمیرہ کے ابا نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں تمہاری مدد کروں گا، لیکن اس سے پہلے تم ان لڑکیوں کو آزاد کر دو۔ تبھی اس نے وعدہ کیا کہ وہ ان لڑکیوں کو آزاد کر دے گا۔ حمیرہ کے ابا نے اس جن سے کہا کہ تم اس چڑیل کو کوئی بہانہ بنا کر یہاں پر بلا لو، اور پھر ہم خود ہی کسی نہ کسی بہانے سے اس سے کہیں گے کہ وہ تمہارے بیٹوں کو کنگنوں سے آزاد کر دے۔ تبھی اس جن نے اس چڑیل کے ساتھ رابطہ کیا اور اسے اس کھنڈر نما گھر میں بلا لیا۔ جیسے ہی وہ وہاں پہنچی، ایک دہشت تھی جو پورے ماحول کو خوفناک بنا گئی۔ اس کی اتنی بھیانک شکل اور اتنا لمبا قد کہ نیچے سے کھڑے ہو کر اپنی گردن کو بہت اونچا کر کے اس کو دیکھنا پڑ رہا تھا، اور اس کے دونوں پاؤں الٹے تھے، اس کا منہ ایک سائڈ پر اور پاؤں دوسری سائڈ پر تھے۔ اسے دیکھ کر ہم سب لڑکیاں خوف سے لرز گئیں۔ تبھی اس جن نے کہا کہ میں نے 33 لڑکیاں انسانی دنیا سے منگوا لی ہیں، اب تم ان کنگنوں سے میرے بیٹوں کو آزاد کر دو۔ حمیرہ کے ابا وہ سارا منظر ایک سائڈ پر چھپے دیکھ رہے تھے۔ تبھی وہ قرآن پاک کی سورتیں پڑھ پڑھ کر اس چڑیل کی طرف پھونکنے لگے کہ ایک دم سے وہ چڑیل لرزنے لگی، کانپنے لگی اور نیچے زمین پر گر گئی۔ تبھی انہوں نے اپنے وظیفے تیز کر دیے۔ جیسے جیسے وہ قرآن کی تلاوت کرتے جا رہے تھے، ویسے ہی وہ جن اس چڑیل سے کہتا جا رہا تھا کہ اگر تمہیں زندگی پیاری ہے تو میرے بیٹوں کو آزاد کر دو۔ وہ چڑیل ہاتھ جوڑ کر معافیاں مانگنے لگی اور بولی کہ ٹھیک ہے، میں تمہارے بیٹوں کو آزاد کر دیتی ہوں، لیکن اس عامل سے کہو کہ یہ قرآن کی آیتوں کا ورد چھوڑ دے، یہ نہ کرے۔ لیکن وہ جن بھی اب پکا ہو چکا تھا، کیونکہ اب اس جن کا کہنا تھا کہ وہ بھی مسلمان ہے، وہ کسی کو تنگ نہیں کرنا چاہتا،
لیکن اس نے انتہائی مجبوری میں یہ قدم اٹھایا تھا۔ تبھی اس نے اس چڑیل سے کہا، تب تک قرآن کا ورد نہیں چھوڑا جائے گا جب تک تم میرے بیٹوں کو آزاد نہیں کرتی۔ تبھی اس چڑیل نے ایک چٹکی بجائی اور اس جن کے سارے بیٹے آزاد ہو کر ایک سائیڈ پر کھڑے تھے اور وہ بہت خوش ہوا۔ تبھی اس نے اس چڑیل کو مارنے کا ایک حل ڈھونڈا۔ اس کے کہنے کے مطابق اس کو جلا دیا جائے تو یہ دوبارہ کبھی واپس نہیں آئے گی۔ وہ چڑیل معافی مانگ رہی تھی، کہہ رہی تھی کہ مجھے چھوڑ دو، میں دوبارہ واپس نہیں آؤں گی۔ تبھی اس جن نے منہ سے آگ نکالی اور اس چڑیل کو جلا کر راکھ کر دیا، اور وہ ایک دم سے دھواں بن کر اٹھنے لگی اور اس کا پتہ ہی نہیں چلا کہ کیسے وہ ہوا میں گھل مل گئی، اور ایک دم سے وہاں سے وہ جن اور جن کے 33 بیٹے غائب ہو گئے۔ اب وہ کھنڈر نما گھر بھی غائب ہو چکا تھا، وہاں پر جو جنگل تھا وہ بھی غائب ہو چکا تھا۔ ہم ان سب لڑکیوں کے سمیت اپنے شہر کے ایک کونے میں کھڑے تھے۔ تبھی حمیرہ کے ابا نے سب لڑکیوں کو ان کے گھر میں پہنچا دیا اور ان کے گھر والوں کو ساری کہانی شروع سے لے کر بتا دی۔ سب نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ ان کی بیٹیوں کی جان بچ گئی تھی، اور دوبارہ سے ایسا کوئی بھی کنگن پہننے سے توبہ کر لی کہ بیٹیوں کے رشتے خود سے ڈھونڈیں گے۔ ایسا کوئی بھی کنگن نہیں ہوتا جو ان کی شادی کے لیے کارآمد ہو۔ تبھی میں نے بھی اور سمائکہ نے بھی حمیرہ اور حمیرہ کے ابا کا شکریہ ادا کیا، اور ہم دونوں اپنے گھر پہنچ گئی۔ تبھی گھر آ کر میں نے اور سمائکہ نے ساری کہانی امی اور ابو کو بتا دی۔ امی ابو یہ بات سن کر بہت حیران ہوئے اور بولے کہ تم نے یہ سب کچھ ہمیں پہلے کیوں نہیں بتا دیا تھا؟ تب میں نے جواب دیا کہ میں نے، حمیرہ اور اس کے ابا نے یہی فیصلہ کیا تھا کہ ہم اس کے متعلق کسی کو بھی نہیں بتائیں گے، کیونکہ اس بات کو راز رکھنا ضروری تھا۔ اس واقعے کو گزرے کئی سال ہو چکے ہیں، ہم تینوں بہنوں کی اچھے گھروں میں شادیاں بھی ہو چکی ہیں، لیکن یہ واقعہ اتنا لرزا دینے والا تھا کہ میری پوری فیملی اس واقعے کو ابھی تک نہیں بھول پائی۔